جب یہ میں شعر پڑھتا ہوں تو مجھے یوسف ممن یاد آتا ہے، اللہ ان کی بخشش فرمائے، جب شعر پڑھتا ہوں مجھے یاد آتا ہے یوسف بھائی، وہ پڑھتے تھے بڑے انداز تھے، کہ شالہ وہ دن بھی آوے سونا سنو بھول بلاوے، شالہ شالہ وہ دن بھی آوے سونا سنو کول بلاوے، رل مل کے دیکھن رولا ایسے ہی ساریاں